अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। तमाम काफले जी इस्लामाबाद में दाखिल हो चुके हैं। इस वक्त 26 नंबर चुंगी मैदान जंग बनी हुई है। बलोचिस्तान से सालार खान काकड़ का काफला इस्लामाबाद में दाखिल हो चुका है। खैबर पख्तूनख्वा से अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी का काफला भी 26 नंबर चुंगी पर पहुंच चुका है। जनूबी पंजाब का काफला भी इस्लामाबाद इंट्री पॉइंट पर पहुंच चुका है। 26 नंबर चुंगी पर रेंजर्स ने पोजीशन संभाली हुई है और इस वक्त आग और खून का दरिया बना हुआ है। शदीद शैलिंग हो रही है और अली अमीन गंडापुर की जानब से खिताब भी किया गया है। बुशरा बीबी की जानब से मुक्का भी लहराया गया है और कहा गया है कि मशीनरी को आगे जाने दें, वो रुकावटें हटाती हैं, फिर अवाम का समंदर इस्लामाबाद में दाखिल हो। हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट तक जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स पहुंची है ना जनाब, वो बड़ी खतरनाक है। बताया गया है कम अज कम मिनिमम कुछ ना करके भी 1 लाख के करीब लोग हैं। अभी पीछे लोग आ रहे हैं। अभी मुख्तलिफ छोटे बड़े काफले वो हैं जो अचानक निकलेंगे, जो सरप्राइज देंगे। कितने लोग रावलपिंडी के अंदर हैं, कितने इस्लामाबाद में पहले से बैठे हुए हैं, वो अलग सिचुएशन है। लेकिन जो बाहर से आ रहे हैं ना, वो 1 लाख से ज्यादा हैं। हालात हाथ से निकल जाएंगे। लिहाजा वो जो कह रहे थे कोई बातचीत नहीं, बातचीत नोबई वालों के साथ करेंगे, बातचीत इंतशारी टोले के साथ करेंगे, बातचीत शरपसंदों के साथ करेंगे, चाहे चले जाए, कोई बातचीत नहीं है, कोई बातचीत नहीं है। दौड़े छुट्टी करें, सवाल ही पैदा नहीं होता। जो होता है कर लें। जरा अटक का पुल तो क्रॉस करके दिखाएं, जरा आए तो सही, आए ना, डंडा तैयार है। अटक का पुल तो क्रॉस करें, कटी पहाड़ी तो क्रॉस करें, निकले ना जरा पंजाब से, निकले ना जरा लाहौर से। राना सनाउल्लाह ने क्या क्या कहते होते थे, हकीम राना सनाउल्लाह। अब हकीम जो है वो मोहसिन नकवी। सामने सिंध से पुलिस बुलाई हुई है, बहादुर तगड़ी पुलिस, जिन्होंने कच्चे के डाकुओं का जीना हराम कर दिया है। वो वाली पुलिस, वो वाले सुरमा बुलाए हुए हैं। वो वाले हमने बड़े बड़े फनियर नाग वो हमने बुलाए हुए हैं। क्या सूरत हाल है इस वक्त? मुकम्मल तौर पे लेट चुके हैं, मुकम्मल तौर पे। मुझे मायूसी हो रही है वैसे हुकूमत को देख के कि बड़के सुल्तान राय वाली हवाई फायरिंग, बड़कों के अंदर हवाई फायरिंग के अंदर तो गंडापुर मशहूर था, लेकिन यह हुकूमत बड़के आओ जरा आओ आओ जरा आओ डी चौक पे खड़े हुए हैं, रेंजर्स खड़ी हुई है, पूरे मुल्क से नफरियां बुला ली गई हैं। पहुंच के दिखाओ, हम इंतजार कर रहे हैं, पहुंच के दिखाओ। अगले पहुंच गए हैं, अगले पहुंच गए हैं। चंद मिनटों के फासले पर है। आपको पता है 26 नंबर चुंगी से डी चौक का फासला 15 मिनट का फासला है। पहुंच गए हैं। अब इस्लामाबाद वालों की लग गई हैं दौड़े। अब पता चला कि अच्छा ये भी हो गया है, वाकई पहुंच गए हैं, सची मुची पहुंच गए हैं। अब क्या करें, अब क्या करें? अब चल रहा है तरला प्रोग्राम, तरला प्रोग्राम, मुज़ाकरात, मिन्नत समाजत। क्या कहने, 26 9 मई वाले हैं, शरपसंद हैं, इनके साथ नहीं बैठेंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। अदालतें फैसला करेंगी, ये करेंगी, एस्टैब्लिशमेंट तो बिल्कुल नहीं मुज़ाकरात करेगी। हाथ जोड़ती गए। खबर मैं आपके सामने रखता हूं, आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये क्या लोग हैं यार, क्या लोग हैं। मिनिस्टर इनक्लेव में पीटीआई और नून लीग के मुज़ाकरात, एस्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदे मोहसिन नकवी भी मुज़ाकरात में पहुंच गए। एस्टैब्लिशमेंट मुज़ाकरात नहीं करेगी, मुनीफ फारूक ने कहा, वो शहबाज शरीफ करेगा, वो हुकूमत करेगी, एस्टैब्लिशमेंट नहीं करेगी। एस्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदे मोहसिन नकवी भी मुज़ाकरात में पहुंचे हुए हैं। असद कैसर और अमीर मुकाम भी मिनिस्टर इनक्लेव पहुंच चुके हैं। पीटीआई से बैरिस्टर गौहर, शिबली फराज, असद कैसर जो है वो पहुंचे हुए हैं और दूसरी तरफ से अयाज सादक जो पहले भी राब्ते में थे पीटीआई के साथ,
رانا ثناء اللہ مذاکرات کے لیے جناب پہنچے. کہا کیا جا رہا ہے, اندر کی خبر کیا ہے؟ مذاکرات میں ممکنہ طور پر پشاور موڑ کو دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر کرنے کی تجویز کہ آپ اسلام آباد کے سے باہری پشاور موڑ پہ بیٹھ جائیں, ہم آپ کے سامنے رکاوٹیں کھڑی نہیں کرتے. اچھا, تو پہلے جو آپ نے رکاوٹیں کھڑی کی تھی ان کا کیا بنا؟ دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر ہونے کے بعد حکومت مظاہرین کی راہ میں رکاوٹیں کھڑے نہیں کرے گی. مظاہرین بھی پشاور موڑ سے آگے ریڈ زون کی جانب پیش قدمی نہیں کریں گے. حکومت کی جانب سے امیر مقام ایاز صادق محسن نقوی اور رانا ثناء اللہ شریک ہیں. پی ٹی آئی کی جانب سے اسد کیسر شبلی فراز اور بیرسٹر گھول. اور آج میں نے صبح ہی آپ کو بتا دیا تھا کہ اڈیالہ میں لوگ بھیجے جا رہے ہیں, اڈیالہ میں لوگ بھیجے جا رہے ہیں, محنت کی جا رہی ہے. آپ کو یہ بھی خبر دی تھی کہ خان کو آفر کروائی گئی ہے کہ پائن بنی گالا شفٹ ہو جاؤ نا بنی گالا, اور کال آف کر دو احتجاج. تو خان نے کہا تھا نہ یہ پہلے موقع تھا آپ کے پاس, یہ 22-23 سے پہلے موقع تھا, اب نہیں. اب تمام مطالبات اب آر یا پار, اب ڈو اور ڈائی, اب یا مارا جاؤں گا یا کامیاب ہو جاؤں گا. تو خان نے وہ آفر ریجیکٹ کر دی. اب جو کہہ رہے تھے مذاکرات کہاں پہ, نہیں مذاکرات ہم کیوں کریں گے, ہم نہیں کرتے, ہم بڑے ترم خان ہیں. اب مذاکرات کی بھیک مانگ رہے ہیں, رابطے ہو رہے ہیں, پشاور موڑ پہ ٹھہرے. پھر یہ انگلینڈ سے ایک خط آیا ہے, کیم جانسن ہیں, یہ ایم پی اے ہیں انگلینڈ کے اندر, انگلینڈ برطانیہ کے اندر. تو انہوں نے اپنے وزیر خارجہ کو خط لکھا ہے کہ پاکستان کے اندر سچویشن خراب ہے, کہیں مارشل لا نہ لگ جائے, یا کہیں پروٹیسٹرز پر جو ہے وہ وائلیشن نہ ہو, وائلنس نہ ہو, یا کہیں پاکستان کی جمہوریت جو پہلے سے ہے ہی نہیں وہ خطرے میں نہ ہو. تو اس حوالے سے برطانیہ اپنا رول پلے کرے. یہ خط بھی سامنے آ چکا ہے. اور پھر پاکستان کے نامور لیڈر, ایشیا کے نیلسن منڈیلا, نواز شریف بھی میدان میں آ چکے. خبر یہ ہے کہ ملکی بگڑتی صورتحال, نواز شریف ہیلی کاپٹر کے ذریعے مری پہنچ گئے. تو ہیلی کاپٹر کا استعمال کیا گیا, روڈ تو امپاسبل تھا نا. تو اب یہ مری کیوں پہنچے کہ مری اور اسلام آباد قریب ہیں, رابطے شابطے جو بھی ہوں ذرا دور بھی رہے نا. اسلام آباد کے اندر خطرہ ہے نا پھر معاملات کی, وہ بنگلہ دیش والا نا کام بن جائے. وہ کیا کل تک کیا پریس, آج صبح تک کیا پریس کانفرنس ہو رہی تھی عظما بخاری اور عطا تارڑ اور باقیوں کی جانب سے. اب سارے بھیگی بلنگاں بنے ہوئے ہیں. مذاکرات کہہ رہے تھے دہشت گرد آ رہے ہیں, یہ ہے وہ ہے, کوئی ڈر نہیں ہے, روک لیں گے. اب میاں صاحب اسلام آباد نہیں رکے, مری ہیلی کاپٹر اترا ہے کہ وہاں سے رابطے میں رہیں گے, اور جو بھی سچویشن بنی اس حساب سے پھر دیکھیں گے. ملک سے بھاگنا ہے, ملک میں رہنا ہے, حکومت جاتی ہے رہتی ہے, کیا بنتا ہے. اور ادھر سے لوکشینکو صاحب جو کہ بیلاروس کے صدر ہیں, وہ پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ آئے ہوئے ہیں, اور شہباز شریف نے ان کا استقبال کیا. 3 روزہ ان کا دورہ ہے. اب اس حوالے سے فواد چودھری صاحب نے رد عمل دیا ہے ٹویٹر پہ. کہتے ہیں حیرت کی بات ہے, بیلاروس جیسے غیر اہم ملک جس کی حیثیت روس کے صوبے سے زیادہ نہیں, اس کے لیے پاکستان کا وزیر اعظم خود ایئرپورٹ جا رہا ہے. اس سے جو ہے وہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کی حکومت کس قدر عالمی تنہائی کا شکار ہے, اور کتنی جو ہے وہ ڈیسپریٹ ہے کہ چھوٹے چھوٹے ملک کے ڈکٹیٹر کے لیے بھی پاپڑ بیلنے پڑ رہے ہیں. حالانکہ جب وہ ایرانی صدر جو شہید ہو گئے ہیں ابراہیم ریسی صاحب, وہ جب آئے تھے تو ایک عام وہ ریاض پیرزادہ کو بھیج دیا تھا. لیکن اب ایک عام سا ملک, چھوٹا سا ملک, اس کے صدر کا استقبال کہ پاکستان بڑا سفارتی طور پہ ایکٹیو ہے, تو یہ ہو رہا ہے. حقلہ انٹرچینج پر تحریک انصاف اچھا اور بلوچستان سے آنے والے جو ہے قافلے وہ اکٹھے ہو گئے تھے, تو لہٰذا یہ جو اب 26 نمبر چنگی پہ علی امین گنڈا پور کا قافلہ پہنچا ہوا ہے, اس کی سٹرینتھ کے اندر کافی اضافہ ہو چکا ہے. اسلام آباد کے کل بھی جو پرائیویٹ سکول ہیں اور سرکاری سکول ہیں اور یونیورسٹیاں ہیں وہ بند رہیں گی. اس حوالے سے نوٹیفکیشن بھی جاری ہو گیا ہے. اور اس وقت ڈی چوک جو ہے وہ سندھ پولیس, جو کہ بڑی بہادر پولیس ہے, جنہوں نے کچے کے ڈاکوؤں کو تگنی کا ناچ نچایا ہوا ہے, اس کے رحم و کرم پر ہے, اور پی ٹی آئی کے رحم و کرم پر ہے کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. اور کیا اب یعنی زرداری کی جو پولیس ہے نا, سندھ کی زرداری بابا کی جو پولیس ہے, وہی ڈی چوک کو ریسکیو کر سکتی ہے, ڈی چوک کا دفاع کر سکتی ہے. اور باقی کسی وقت بھی اب اگر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے, مطالبات نہیں مانے جاتے, تو پروٹیسٹر جو ہیں وہ ریڈ زون کے اندر ڈی چوک کے مقام پر پہنچ سکتے ہیں. ہمارے نمائندے گراؤنڈ کے اندر بھی موجود ہیں. تو تمام تر صورتحال اس چینل کے ذریعے آپ تک پہنچتی رہے گی. پاکستان زندہ باد.